जस्टिस अतर बिन अल्लाह ने अपना तफसीली नोट जारी कर दिया है और जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस जमाल मंदूखेल की राय से इत्तफाक कर लिया है और साथ ही इसे 4-3 का फैसला करार दे दिया है। एक के बाद एक जज का नोट सामने आ रहा है, जिसमें न सिर्फ चीफ जस्टिस के अज़खुद नोटिस पर सवाल उठाया जा रहा है, बल्कि चीफ जस्टिस के साथी जजेस उनके साथ रवैये और उनके कंडक्ट पर वाज़े एतराज़ात उठा रहे हैं। जस्टिस अतर बिन अल्लाह का 25 सफ़हात का नोट सामने आ गया है, जिसमें उन्होंने अदलिया की सियासी मामलात में मुदाखलत पर सख्त ऑब्जर्वेशंस दी हैं। सुप्रीम कोर्ट के आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह को मामलात की खराबी की वजह करार दिया है। इसके अलावा चीफ जस्टिस के कंडक्ट और चीफ जस्टिस के अज़खुद नोटिस के दायरा अख्तियार पर भी बात की है। वाज़े तौर पर कहा है कि अज़खुद नोटिस का फैसला 4-3 का है और ये बात चीफ जस्टिस को 27 फरवरी को बता भी दी गई थी, मगर फिर भी चीफ जस्टिस ने अदालती ऑर्डर जारी नहीं किया। अपनी मर्जी का 5 रुकनी बेंच बना दिया और उस बेंच से जस्टिस अतर बिन अल्लाह को बाहर कर दिया। हालांकि उनका कहना है कि मैंने बेंच से अलहदगी का बिल्कुल नहीं कहा था। जस्टिस अतर बिन अल्लाह ने अपने नोट में लिखा है, सुमोटो दायरा कार के तहत इस दरख्वास्त को मुस्तरद करने के 3 ग्राउंड्स हैं। पहला ग्राउंड यह है कि आर्टिकल 184(3) के तहत दायरा कार को लागू करने से मुतालिक जो उसूल फुल कोर्ट ने वादे किए हैं वो इस अदालत पर बाइंडिंग हैं। दूसरा ग्राउंड यह है कि वो मामला जहां सियासी जमातों के मफादात शामिल हों वहां बहुत एहतियात से काम लेना चाहिए ताकि इस अदालत की गैर जानिबदारी मुतासिर ना हो। और तीसरा ग्राउंड सियासी स्टेक होल्डर्स के कंडक्ट का है, जिसने इस अदालत से रुजू किया है, यानी कि तहरीक इंसाफ की बात हो रही है, जिसने इससे रुजू किया उसके कंडक्ट की बात हो रही है। जैसे अतर बिन अल्लाह आगे लिखते हैं कि जो मामला हमारे सामने है वो एक ऐसे तनाज़े से उठा है जिसकी साख बुनियादी तौर पर सियासी है और जिस पर एक हाई कोर्ट ने फैसला भी दिया है। मेरे मौजिज़ साथी जज जैसे याया अफरीदी ने दुरुस्त तरीके से अपने नोट में ये ऑब्जर्वेशन दी है कि इस मामले में रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया जाए ताकि इस अदालत की फैसला करने की बेताबी पर किसी मनफी असरात से बचा जा सके। अवामी एतमाद और इस अदालत की आज़ादी और गैर जानिबदारी पर एतमाद को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना बहुत ज़रूरी है। इस अदालत को बहुत ही जल्द तीसरी बार एक ऐसे तनाज़े में घसीटा गया है जिसकी बुनियाद सियासी है। और इसके बाद जस्टिस अतर बिन अल्लाह ने गुज़िश्ता 1 साल के हालात व वाक़यात बयान किए हैं जिसकी वजह से सूरत हाल यहाँ तक पहुँची है और अदालत पर ही सवालात उठना शुरू हो गए हैं। जस्टिस अतर बिन अल्लाह के नोट के मुताबिक पहली बार अदालत उस वक्त इस मामले में शामिल हुई जब सदर की तरफ से कौमी असम्बली को तहलील करने के बाद डिप्टी स्पीकर की तरफ से तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग रोक दी गई थी। सदर ने इस हवाले से उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान की एडवाइस पर अमल किया, जिसके बाद चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट के 12 जजेस की सिफारिश पर इस मामले में सुमोटो के दायरा कार को लागू किया और फिर 5 जजेस ने मुत्तफ़िका तौर पर इस हवाले से फैसला जारी करते हुए डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को मुस्तरद कर दिया और कौमी असम्बली की तहलील को मावराए आइन करार दे दिया। फिर तहरीक अदम एतमाद की करारदाद के अमल को दोबारा शुरू किया गया और असम्बली बहाल की गई, जिसके बाद तहरीक अदम एतमाद पर अक्सरियत ने अपनी राय दी और नतीजतन वज़ीर आज़म इमरान खान को अपने दफ्तर से हाथ धोना पड़ा। और फिर इस सियासी बहरान में उस वक्त इजाफा हुआ जब तहरीक अदम एतमाद में शिकस्त होने के बाद इमरान खान ने अपोजिशन लीडर की अहम नशिस्त पर बैठने के बजाय अपनी जमात समेत कौमी असम्बली से इस्तीफा देने का फैसला कर दिया, लेकिन स्पीकर की तरफ से उनके इस्तीफे मंजूर करने में ताखीर की गई और इस हिकमत अमली की वजह से पाकिस्तान के सियासी अमल और आईनी जमहूरियत पर गहरे नताइज मुरत्तिब हुए। और फिर अदालत से कहा गया कि वो एक और पेचीदा सियासी सूरत हाल से मुतालिक एक सालिस का किरदार अदा करे जिस सूरत हाल को सियासी स्टेक होल्डर्स ने जन्म दिया था। फिर सदर की तरफ से इस अदालत के एडवाइजरी दायरा कार से मुतालिक दरख्वास्त दायर की गई और आर्टिकल 63A की तशरीह मांगी गई और फिर सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच में से 3 की अक्सरियत ने आर्टिकल 63A की तशरीह करते हुए यह करार दे दिया कि पार्लिमानी पार्टी का कोई भी रुकन अगर पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के बरखिलाफ वोट डालता है तो इस वोट को तस्लीम ही नहीं किया जाएगा। पहले से चार्ज सियासी माहौल में इस फैसले के गहरे सियासी असरात मुरत्तिब हुए और इस फैसले के खिलाफ नजरसानी की अपीलें की गई जो अब तक अदालत के सामने ज़ेर इल्तवा है। अहम बात यह है कि 63A के फैसले में बेंच में शामिल 2 जजेस जस्टिस मजहर आलम मियाखेल और जस्टिस जमाल मंदूखेल ने अपने फैसले में इसे आइन को दोबारा लिखने के बराबर करार दिया था और जस्टिस अतर बिन अल्लाह ने भी इस फैसले पर ऑब्जर्वेशन दी हैं। जस्टिस अतर बिन अल्लाह के नोट के मुताबिक पोलराइज्ड सियासी स्टेक होल्डर्स के लिए आने वाले वाक़यात पर आर्टिकल 63A की तशरीह के दूररस असरात मुरत्तिब हुए। इस फैसले के नतीजे में पंजाब की हुकूमत कायम करने के बाद तहरीक इंसाफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली तहलील करने का फैसला कर दिया, जिसके बाद पंजाब की असेंबली 14 जनवरी 2023 और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली 18 जनवरी 2023 को तहलील कर दी गई। और जब मुतल्लिका हुकाम की तरफ से इलेक्शन की तारीख का ऐलान अब तक नहीं हुआ था तो एक सियासी स्टेक होल्डर यानी तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया
اور کچھ دیگر شہریوں نے بھی وہاں درخواستیں دائر کر دی اور موقف اختیار کیا گیا کہ وہ اس معاملے میں متاثر ہوئے ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ حکام کی طرف سے کوئی ایکشن نہ لینا انتخابات میں تاخیر پیدا کر سکتا ہے جو آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے استدعا کی کہ وہ اس حوالے سے مناسب فیصلہ جاری کر کے ذمہ دار حکام کو مجبور کریں کہ وہ الیکشن کا انعقاد اس ٹائم فریم کے اندر کریں جو آئین میں لکھا ہے۔ اسی قسم کے ریلیف کے لیے پشاور ہائی کورٹ میں بھی درخواستیں دائر کی گئی۔ اسی اثنا میں لاہور ہائی کورٹ نے درخواستوں کو قبول کرتے ہوئے فیصلہ جاری کیا کہ الیکشن کمیشن گورنر پنجاب سے مشاورت کے بعد انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرے تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہو جائے۔ جسٹس اطہر مین اللہ کے نوٹ کے مطابق لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلیں دائر کی گئیں جو لاہور ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کے سامنے زیر التوا ہیں۔ ان اپیلوں کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا اور انہیں سنا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی یہ بات بھی تسلیم شدہ ہے کہ جو فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے جاری کیا اس میں اب تک کوئی مداخلت نہیں ہوئی ہے کیونکہ اب تک ڈویژن بینچ کی طرف سے کوئی حکم امتناع جاری نہیں کیا گیا ہے، اس لیے لاہور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کا فیصلہ درست طور پر قائم ہے اور حکام پر بائنڈنگ ہے جن کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اسے نافذ کریں، اور لاہور ہائی کورٹ میں ہی فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے سے متعلق توہین عدالت کی درخواستیں دائر کی گئی ہیں۔ جسٹس اطہر مین اللہ کے نوٹ کے مطابق اس عدالت کے پاس ایسی کوئی وجہ نہیں ہے کہ اپنا فیصلہ نافذ کرنے سے متعلق وہ لاہور ہائی کورٹ کی قابلیت اور صلاحیت پر شک کرے۔ ایسا کرنے سے صوبے کی آئینی عدالت کی صلاحیت اور آزادی مجروح ہوگی۔ جو قابل نفاذ فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے دیا وہ بائنڈنگ ہے اور کوئی بھی ایسے اقدامات جو اس فیصلے کے عمل درآمد کو روکیں تو حکام کو اپنی ذمہ داری ادا نہ کرنے پر سنگین نتائج بھگتنے پڑ سکتے ہیں۔ جسٹس اطہر مین اللہ کے نوٹ کے مطابق جہاں لاہور ہائی کورٹ نے پہلے ہی اس حوالے سے ایک فیصلہ جاری کر دیا تھا اور یہ فیصلہ نافذ ہونے کے عمل میں ہی تھا، تو سپریم کورٹ کے سامنے اسی حوالے سے آرٹیکل 184(3) کے دائرہ کار کو لاگو کرنے کی درخواست دائر کر دی گئی اور استدعا کی گئی کہ انتخابات کا انعقاد آئین کے تحت طے کردہ ٹائم فریم کے اندر ہو۔ ان درخواستوں میں سے ایک درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نام سے دائر ہوئی جبکہ دوسری درخواستیں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اسپیکر اور سابق اراکین صوبائی اسمبلی کی طرف سے دائر ہوئیں۔ یہ بات نوٹ کی جاتی ہے کہ جو دوسری درخواستیں دائر ہوئیں ان کا تعلق ایک ہی سیاسی جماعت یعنی تحریک انصاف سے تھا جس نے پہلے ہی لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہوئی تھی اور اس کی استدعا پر مناسب فیصلہ بھی آ چکا تھا، اور اسی وقت سپریم کورٹ کا 2 رکنی بینچ جو ایک پولیس افسر کے ٹرانسفر پوسٹنگ سے متعلق معاملہ سن رہا تھا اس نے الیکشن کمشنر کو طلب کر لیا اور ان کو سننے کے بعد 16 فروری 2023 کو فیصلہ بھی جاری کر دیا جس میں اس بینچ کی طرف سے یہ قرار دیا گیا کہ آئین یہ کہتا ہے کہ پنجاب کے صوبائی انتخابات 90 دن کے اندر ہوں اور اس حوالے سے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ خطرہ موجود ہے کہ آئین کی خلاف ورزی ہو۔ اس 2 رکنی بینچ نے یہ بھی قرار دیا کہ کیونکہ اس معاملے سے متعلق سوال اس بینچ کے سامنے نہیں اٹھایا گیا اس لیے یہ معاملہ چیف جسٹس کو بھیجا جاتا ہے تاکہ وہ آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت اس پر کوئی فیصلہ کرے، جس کے بعد رجسٹرار نے اس 2 رکنی بینچ کے فیصلے پر عمل کرتے ہوئے یہ معاملہ آگے بھجوا دیا اور پھر چیف جسٹس نے 22 فروری 2023 کو ایک انتظامی آرڈر کے ذریعے اس معاملے پر ایک 9 رکنی بینچ تشکیل دے دیا، اور جو سوالات فریم کیے گئے وہ یہ تھے کہ کس کے پاس یہ آئینی ذمہ داری ہے کہ صوبائی اسمبلی میں عام انتخابات کی تاریخ کو فکس کرے اور کب اور کیسے یہ آئینی ذمہ داری ادا کی جائے، اور وفاق اور صوبے کی عام انتخابات کروانے سے متعلق آئینی ذمہ داری کیا ہے۔ جسٹس اطہر مین اللہ کے نوٹ کے مطابق عدالت کے سو موٹو دائرہ کار کو لاگو کر کے اس حوالے سے جو درخواستیں تھیں وہ سماعت کے لیے 23 فروری کو اس خصوصی بینچ کے سامنے فکس کی گئی، لیکن میری رائے میں جو سوال چیف جسٹس نے فریم کیے تھے ان پر لاہور ہائی کورٹ پہلے ہی فیصلہ کر چکا تھا اور اسمبلی کی مدت ختم ہونے سے پہلے اس کی تحلیل کرنے کی قانونی حیثیت پر 23 فروری 2023 کی سماعت میں سوالات اٹھے اور پھر یہ سوال فریم بھی کیے گئے کہ کیا وزیر اعلیٰ کے پاس اسمبلی تحلیل کرنے کی ایڈوائس دینے سے متعلق جو اختیار ہے اس پر عمل کرنے کے لیے کوئی آئینی وجہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور کیا وزیر اعلیٰ اپنی آزادانہ رائے میں یہ ایڈوائس دے سکتا ہے یا وہ کسی اور شخص کی ہدایت پر بھی ایسا کر سکتا ہے۔ یہ سوال بھی فریم کیا گیا کہ اگر وزیر اعلیٰ کی ایڈوائس کسی بھی وجہ سے آئینی طور پر غلط ثابت ہوتی ہے تو کیا پھر اسمبلی تحلیل سمجھی جائے گی یا وہ بحال ہو سکتی ہے۔ جسٹس اطہر مین اللہ کے مطابق 23 فروری کی سماعت کا تحریری آرڈر بھی جاری کیا گیا جس میں جسٹس یحییٰ آفریدی کا نوٹ بھی شامل تھا، جس میں انہوں نے یہ درخواستیں قابل سماعت ہونے کے گراؤنڈ پر مسترد کر دی تھیں اور مختصر فیصلے میں جو وجوہات دی گئی تھیں وہ قائل کرنے والی تھیں، اور درخواستوں کو مسترد کرنے سے متعلق فیصلے سے اتفاق کرنے میں مجھے کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے اور میں نے اپنے نوٹ کے ذریعے 24 فروری 2023 کو اپنا فیصلہ واضح کیا ہے۔ جسٹس اطہر مین اللہ کے نوٹ کے مطابق مجھے جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس جمال مندوخیل کے تفصیلی وجوہات پڑھنے کا اعزاز بھی حاصل ہوا اور میں ان کی رائے سے اتفاق کرتا ہوں۔
خاص طور پر درخواستوں اور سو موٹو کے دائرہ کار کو لاگو کرنے کے 4-3 کے حتمی نتیجے سے متعلق میں اتفاق کرتا ہوں، کیونکہ 27 فروری 2023 کو جو اینٹ روم میں اجلاس ہوا اس کی انڈرسٹینڈنگ یہی تھی، اور میں یہ بھی نوٹ کرتا ہوں کہ میں نے خود کو بینچ سے علیحدہ نہیں کیا تھا اور نہ ہی میرے پاس خود کو بینچ سے علیحدہ کرنے کی کوئی وجوہات موجود تھی۔ یہ بہت اہم ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ کہہ رہے ہیں کہ ججز کے درمیان 27 فروری کو اس بات کی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی کہ فیصلہ 4-3 کا ہے،